اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك المجد كله، وإليك يرجو الأمر كله، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اهدنا واهدِ بنا واهدِ الناس جميعا. اللهم يسر لنا في أمور ديننا ودنيانا، واجعل آخرتنا خيرا من أولانا، واختم أمورنا بالخير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اے اللہ تمام تعریفیں آپ کے لیے سزاوار، اے اللہ ہر چیز کے خالق مالک آپ، شہنشاہوں کے شہنشاہ آپ، بادشاہوں کے بادشاہ آپ، اے اللہ درخت کے پتے بھی آپ کے حکم سے گرتے ہیں. اے اللہ اے اللہ اے اللہ، ہماری شہرک سے بھی زیادہ آپ قریب ہیں، اور ہمارے جی کے اندر ہم کیا سوچتے ہیں سمجھتے ہیں سب سے آپ واقف ہیں. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اے اللہ، ہماری شہرک سے بھی زیادہ آپ قریب ہیں. اے اللہ، آپ ہر چیز کے خالق بھی ہیں، ہر چیز کے مالک بھی ہیں. اے اللہ، ہم کمزوروں پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما دیجئے. اے اللہ، ہم اس نبی کی امت میں سے ہیں جو آپ کے محبوب ہیں. اے اللہ، خاتم النبیین ہیں، امام الانبیاء ہیں. اے اللہ، آپ کو بھی تکلیفیں دی گئی. اے اللہ، شاب ابی طالب میں آپ کو محصور کر دیا گیا تھا. اے اللہ، آپ سے قطع تعلق کر لیا گیا تھا، ایک دو دن نہیں، اے اللہ کئی سال تک یہ پریشانیاں آپ پر گزرتی رہیں. اے اللہ، آپ کا نبی، آپ کا محبوب، اے اللہ ان پر اور آپ کے اے اللہ متبعین پر یہ پریشانیاں آئی تھیں. اے اللہ، ہم جانتے ہیں یہ دنیا ہے، اب تک 33 دن گزر چکے ہیں. اے اللہ، برابر بمباری جاری و ساری ہے. اے اللہ، ہزاروں اس وقت فلسطین ملبوں میں دبے ہوئے ہیں. اے اللہ، بچے شہادت پا رہے ہیں. اے اللہ، عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں. اے اللہ، عورتیں بھی شہادت پا رہی ہیں. حضرت سمیہ شہادت پائی تھیں. اے اللہ، اسی طرح بہت ساری عورتیں اس وقت شہادت پا رہی ہیں. اے اللہ، بیمار بھی شہادت پا رہے ہیں. اے اللہ، ظلم کی انتہا ہو رہی ہے. اے اللہ، برابر ظلم ڈھا رہا ہے. اے اللہ، کسی کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اے اللہ، اس ظالم کو ہدایت عطا فرما. اگر ہدایت نہ ہو تو اتنا بڑا مجمع تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر بھیک مانگ رہا ہے. اے اللہ، اس ظالم کا خاتمہ فرما کر اے اللہ رہتی دنیا تک مثال قائم فرما دی. اے اللہ، قرآن میں آپ نے بہت ساری مثالیں بیان فرمائی ہیں. اے اللہ، فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارتا من سجیل منضود. اے اللہ، زمین کے اس خطے کو حضرت جبرائیل امین نے آسمان کی بلندی پر، جس زمین پر انسان بسے ہوئے تھے، ان انسانوں کے ساتھ آسمان کی بلندی پر لے جا کر پڑ الٹا دیا تھا. اے اللہ، نے اس کو نابود کر دیا. جو بچ گئے آپ نے فرمایا من سجیل منضود، کہ ہر کنکری پر، ہر برسنے والے پتھر پر مرنے والے کا نام آپ نے لکھ کر برسا کے بتا دیا کہ آپ کی طاقت کیا ہے. ہم آپ کی طاقت کو جانتے ہیں.
آپ کے اوپر ایمان لانے والے ہیں، آپ کے نبی کی بات ماننے والے ہیں، اے اللہ ہم پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما. اے اللہ بچے بڑے بلک رہے ہیں، سسک رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، دردوں کی وجہ سے کراہ رہے ہیں، اے اللہ ادھر سے ادھر پناہ لینے کے لیے بھاگ رہے ہیں، جن ٹینٹوں میں پناہ ملے گی سمجھ کر جا کر پناہ لیا تھا، ان ٹینٹوں پر بھی ظالم نے اے اللہ میزائلیں برسا کر ان کو بھی نیست و نابود کر رہا ہے. اے اللہ ایک بڑی تعداد اس وقت مسلمانوں کی شہادت پائی ہے، اے اللہ شہادت تیری بارگاہ میں پیش کیے ہیں، ان کی قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ ان کی مدد کے لیے آسمان سے فرشتوں کو بھیج دے. غزوہ بدر میں صحابہ تڑپ رہے تھے، نبی کی دعا کو آپ نے قبول فرما کر آپ نے اے میرے اللہ آسمان سے فرشتے اتار کر صحابہ کی مدد تجھے. اے اللہ تیرے نبی کو دیکھا نہیں، پھر بھی ان کی بات مان کر آپ پر ایمان لانے والے ہیں. اللہ ہمارا ایمان سچا ہے، ہمارے دل کے حال سے آپ واقف ہیں. اللہ ہم پس پسے نہیں ہیں، اللہ دو رخی نہیں ہیں. اللہ ہم سے گناہ ہوئے ہیں، ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ ہم ان گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ان غلطیوں کی معافی مانگتے ہیں، لیکن تیری محبت سچی ہے، تیرے نبی کی محبت سچی ہے. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اخترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترزونها أحب إليكم من الله ورسولي. اللہ تو گواہ رہے کہ اتنا بڑا مجمع تجھ سے بھی محبت کرتا ہے، تیرے نبی سے بھی محبت. ہماری محبت میں کسی طرح کا فتور نہیں ہے، جھوٹ نہیں ہے، دکھلاوا نہیں ہے. میرے اللہ تیری محبت ہمارے دل میں سچی ہے، تیرے نبی کی محبت سچی ہے. اللہ اس محبت کے خاطر اللہ تیرے نبی پر ایمان لانے والے، تیرے نبی کی رسالت کو قبول کرنے والے، تجھ پر ایمان لانے والے اس وقت بڑے بے بس نظر آ رہے ہیں. اے اللہ ان کی مدد فرما دے. اے اللہ آج کی اس جمعے میں بچے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، حافظ بھی ہیں، طلبا بھی ہیں، سب موجود ہیں. اللہ کسی ایک کی حاضری کو تیری بارگاہ میں قبول فرما کر، ہماری دعاؤں کو قبول کر. اے اللہ ابھی تجھ کار نہ دیجیے، اے اللہ ابھی مردود نہ بنائیے. ہم شیطان رجیم، شیطان مردود کی پناہ مانگتے ہیں. اے اللہ نفسانی خواہشات میں پڑھنے سے ہماری حفاظت فرما لے. اے اللہ غلط کاموں سے ہم سچی توبہ کر دیں، پکی توبہ کر دیں، ہماری توبہ کو قبول کر. اللہ اگر آپ ہمیں رد کر دیں، ہمیں دھتکار دیں، جائیں تو کہاں جائیں، تیرے در کے علاوہ کوئی اور در نہیں ہے میرے اللہ. اللہ تیرا ہی در ہے، اللہ جہاں ہم کو سکون ملتا ہے، تیری ہی یاد میں ہم کو سکون ملتا ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، تیرے ہی یاد میں ہم ایمان مطمئن ہوتے ہیں، ہمارے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. اے اللہ اگر آپ بھی دھتکار دیں تو جائیں تو کہاں جائیں. اے اللہ ہماری فریاد کو سن لے، ہماری پکار کو سن لے، ہماری آمین کو قبول فرما لے. اے اللہ
یہاں آنے والے ہر ایک کی ایک الگ الگ حاجت ہے، الگ الگ ضرورت ہے، الگ الگ پریشانی ہے۔ اللہ مختلف لوگ آ کے دعاؤں کی گزارش کرتے ہیں، مختلف علاقوں میں بھی اس وقت پریشانیاں ہیں۔ اے اللہ ان تمام بھائیوں کی غیب سے مدد فرما دے، تمام کی ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما، مسجد اقصی کی حفاظت فرما، القدس کی حفاظت فرما۔ اے اللہ وہاں آباد رہنے والوں کی حفاظت فرما، قبل اول کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جہاں سے میرے نبی آسمانوں پر تشریف لے گئے اس جگہ کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما۔ اے اللہ ہم تمام مسلمانوں میں اتحاد پیدا فرما، ملکوں میں اتحاد پیدا فرما۔ اے اللہ ایک دوسرے پر اعتماد رکھ کر دشمن کا مقابلہ کرنے کی طاقت، قوت، ہمت عطا فرما، بزدل ہونے سے حفاظت فرما۔ اے اللہ ہم مضبوط ہونے کی توفیق عطا فرما، متحد ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہر قسم کے شر سے حفاظت فرما، ہر قسم کے جادو، مکر، فریب، سفلی عمل، ٹونا، کالا جادو، ان سب سے ہم میں سے ہر ایک کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے لیے، پوری امت کے لیے خیر کے فیصلے فرما۔ جن بھائیوں نے دعاؤں کی گزارش کی ہے، تمام بھائیوں کی اے اللہ حاجتوں کو غیب سے پورا فرما۔ جن کے آپریشن ہونے جا رہے ہیں ان کے آپریشنوں کو کامیاب فرما۔ جن مرحومین کی مغفرت کی دعاؤں کی گزارش کی ہے، تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرما دیجئے۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب پاک کے صدقے و طفیل قبول فرما۔